سوشل میڈیا پر ایک مبینہ اسرائیلی طیارے کی اسلام آباد آمد کی خبر گرم ہے اور اس پر مختلف چہمگوئیاں ہو رہی ہیں۔ کئی لوگ سوالات بھی پوچھ رہے ہیں جن میں نامور صحافی بھی شامل ہیں۔ جیو نیٹ ورک سے منسلک صحافی طلعت حسین نے سوال کیا کہ اسرائیلی طیارے کی پاکستان آمد اور مبینہ مسافر کی واپسی کی خبر سوشل میڈیا پر پھیلتی جا رہی ہے، سرکار کو اس کی وضاحت کرنی ہے، اقرار یا انکار؟ خاموشی بڑے مسائل کو جنم دے گی۔ ایران اور دوسرے ممالک کھڑے کانوں کے ساتھ اس افواہ نما خبر کو سن رہے ہوں گے۔ ان خبروں کے سامنے آنے پر اس طیارے کے بارے میں جب چھان بین شروع کی گئی تو معلوم ہوا کہ اس ساری گفتگو کے تانے بانے ایک اسرائیلی صحافی ایوی شراف کی اس ٹویٹ سے ملتے ہیں جو انہوں نے جمعرات کو صبح 10 بجے کی تھی۔ اس ٹویٹ پر معلومات کرنے پر تصدیق ہوئی کہ ایک طیارہ اسلام آباد لینڈ کیا۔ پروازوں کی آمد و رفت یا لائیو اے ٹریفک پر نظر رکھنے والی ویب سائٹ فلائٹ ریڈار پر اس پرواز کے اسلام آباد آمد اور 10 گھنٹے بعد پرواز کے ثبوت موجود ہیں۔ اس آمد اور روانگی پر کئی کیاسرائیاں ہو رہی ہیں اور بہت سے لوگ سوالات کر رہے ہیں، کیونکہ ایک اسرائیلی طیارے کی پاکستان آمد یقیناً بہت سے سوالات کو جنم دیتی ہے۔ ان میں سے کچھ سوالات کے جوابات ہم نے دینے کی کوشش بھی کی ہے۔ کیا کوئی اسرائیلی طیارہ پاکستان آ سکتا ہے؟ پاکستان اور اسرائیل کے مابین سفارتی تعلقات نہیں ہیں، اس لیے دونوں ممالک میں کیے گئے رجسٹرڈ طیارے ایک دوسرے کی فضائی حدود میں نہیں آ جا سکتے۔ اگر ایک اسرائیلی رجسٹرڈ طیارے کو دہلی یا امرتسر جانا ہو تو اسے چین یا پھر بحیرہ عرب کی فضائی حدود سے ہوتے ہوئے پاکستان سے بچ کر جانا ہوگا۔ کیا مبینہ طور پر اسلام آباد آنے والا طیارہ اسرائیلی ہے؟ جس طیارے کے بارے میں بات کی جا رہی ہے وہ طیارہ کینیڈا کی طیارہ ساز کمپنی بمبارڈیئر کا بنا ہوا گلوبل ایکسپریس SRS طیارہ ہے۔ اس طیارے کا سیریل نمبر 9394 ہے۔ یہ 22 فروری 2017 سے خود مختار برطانوی ریاست آئل آف مین میں رجسٹرڈ ہے اور اس سے قبل اس طیارے کی رجسٹریشن کے مین جزائر میں تھی۔ آئل آف مین کی رجسٹری کے مطابق اس جہان کی ملکیت ملٹی برڈ اوورسیز لمیٹڈ کے نام سے ہے، جس کا پتہ آف شور اکاؤنٹس کے حوالے سے شہرت رکھنے والے جزیرے برٹش ورجن آئی لینڈ کا ہے۔ اس پتے پر 38 کمپنیاں رجسٹرڈ ہیں، بالکل اسی طرح جس طرح پناما لیکس کی کمپنیاں رجسٹرڈ تھیں۔ تو پھر اس کہانی میں اسرائیل کہاں سے آ گیا؟ اب یہ کہانی کافی دلچسپ ہے۔ اس طیارے کے آنے جانے کے بارے میں ٹویٹس اسرائیلی اخبار ہارٹس کے مدیر ایوی شراف نے کی تو یہ پہلا ذریعہ بنا۔ خاص بات یہ ہے کہ ایوی شراف نے بتایا کہ یہ طیارہ سوشل میڈیا پر چلنے والی خبروں کے برعکس ایک روز قبل یعنی بدھ 24 اکتوبر کی صبح اسرائیلی دارالحکومت تل ابیب سے اڑا اور اسلام آباد پہنچا۔ مگر اسرائیلی صحافی کے بقول اس طیارے کے پائلٹ نے دوران پرواز ایک چالاکی کی۔ ان کے مطابق یہ طیارہ تل ابیب سے اڑ کر 5 منٹ کے لیے اردن عمان کے کوئین ہوائی اڈے پر اترا اور اترنے کے بعد اسی رن وے سے واپس پرواز کے لیے تیار ہوا۔ اس طرح یہ پرواز جو تل ابیب سے اسلام آباد کے روٹ پر جانے کی بجائے اس چھوٹی سی چلاکی کی مدد سے تل ابیب سے عمان کی پرواز بنی، اور 5 منٹ کے اترنے اور واپس پرواز کرنے سے یہ پرواز عمان سے اسلام آباد کی فلائٹ بن گئی۔ اس طرح روٹ تبدیل کرنے سے پروازوں کے مخصوص کوڈ بھی مختلف بن جاتے ہیں، جن سے یہ مختلف ایئر ٹریفک کے ٹاور سے رابطہ کر کے شناخت کرواتے ہیں، اور یوں اس پرواز نے پاکستان جانے کے مسئلے کا حل نکالا۔ پاکستان پہلے ہی اسرائیلی نہیں تھا اور اس چلاکی سے پرواز بھی عمان سے اسلام آباد کی بن گئی۔ اس بات کی وضاحت کرنے کے لیے ایوی شراف نے اس طرح کی ایک اور پرواز کا ثبوت اپنے ٹویٹر پر دے رکھا ہے، جو ابو ظبی سے تل ابیب سعودی عرب کے اوپر سے پرواز کر کے آئی مگر براستہ عمان، جہاں طیارہ اترا اور پھر نئے کوڈ کے ساتھ پرواز کر گیا۔ طیارہ پاکستان کیوں آیا؟ تکنیکی طور پر یہ پرواز اسرائیلی نہیں رہی، مگر اصل سوال وہی کا وہی ہے کہ اس طیارے کے مسافر کون تھے؟ یہ پرواز پاکستان کیا کرنے اتری تھی؟ اس کا خطے کے سیاسی یا اسٹریٹجک منظر سامنے سے کیا لینا دینا ہے؟ حسب معمول بہت سی افواہیں اور مفروضے ہیں جن کی صداقت کے بارے میں کوئی ثبوت نہیں ہے۔ اس سلسلے میں وضاحت کے لیے جب وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری سے رابطہ کیا تو ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں دیا گیا۔
یہ پراسرار خاموشی بہت سی افواہوں کو جنم دے رہی ہے، اور حکومت کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ وہ ان افواہوں کا توڑ کرے اور اس طیارے کی پاکستان آمد کے بارے میں اصل حقائق سے قوم کو آگاہ کرے۔ سٹی 542 سے میں ہوں خالد منہاس۔